السلام جب ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے
تو وہاں جو لوگ آباد تھے ان میں بھی شراب نوشی اور جوا عام تھا, اور اس وقت تک شراب کی حرمت بھی لازم نہیں ہوئی, اس لیے شراب نوشی کو معیوب اور برا بھی نہیں سمجھا جاتا تھا. البتہ بہت سے لوگ ایسے تھے جو شراب کے نقصانات کو محسوس کرتے تھے اور اس کے قریب نہیں جاتے تھے, ان کی طبیعت شراب کی طرف نہیں چلا کرتی. خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سماج کا حصہ بن کر رہے, لیکن کسی برائی کی جانب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا میلان ہی نہ ہوا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں سے بھی بہت سے ایسے ہیں کہ جو شراب نوشی کرنے والے سماج کے درمیان رہنے کے باوجود نہ شراب کے قریب گئے, نہ جوئے کے قریب گئے, نہ سود کے قریب گئے. مجھے کبھی یہ بات اگر اس طرح کو سلام مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں پر بھی آپ نے دیکھا کہ شراب کا اور جوئے کا ماحول عام, آپ کو تشویش ہو اور آپ نے کوششیں شروع کی سماج سے شراب اور جوئے کو ختم کرنے. کچھ لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں سوال کیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس سوال کو ذکر کر یسألونک عن الخمر والمیسر, یہ لوگ آپ کے پاس آئے ہیں اور شراب اور جوئے کا حکم معلوم کر رہے ہیں. ہم بتاتے ہیں آپ کو کہ آپ انہیں کیا جواب دیں. اللہ تو حکیم ہے, دانا ہے, وہ جانتے ہیں کہ کیسے کس کی تربیت کی ہے. کیونکہ شراب اور جوا وغیرہ ان لوگوں کی گھٹی میں پڑا ہوا تھا, اس لیے اچانک ان کو منع کر لینا یہ حکمت کے منافی تھا, حکمت کے خلاف تھا. انسانی نفس اس کو فوراً قبول نہ کرتا, کیونکہ بس صحاب سے وہ لوگ اس کے آگے چلے آئے. اس لیے تدریجاً آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ باقی تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے ان برائیوں سے اس سماج میں زندگی گزارنے والے لوگوں کے دامن کو پاک کیا. تو جب یہ سوال آپ کے سامنے آیا تو اللہ نے فرمایا کہ آپ یوں کہیے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, آپ ان کو یہ جواب دے دیجیے کہ ان دونوں کاموں میں بڑا گناہ انسان کو مول لینا پڑتا ہے, یہ اچھے کام نہیں. ہاں دنیاوی اعتبار سے ہو سکتا ہے عارضی طور پر شراب اور جوئے کے ذریعے انسان کو کچھ نفع ہوتا دکھائی دے, جیسے شراب پی کر وہ جسمانی اعتبار سے اپنے آپ کو طاقتور محسوس کرے, یہ جوئے میں اگر اس کا نام آ گیا اور جیت گیا تو اس کی جیب گرم ہو جائے گی, تجوری بن جائے گی, تو اس کو وہ اپنے لیے فائدہ اور نفع سمجھے. ہو سکتا ہے ظاہری طور پر ان دونوں چیزوں میں نفع کی کوئی چیز دکھائی دیتی ہو, لیکن حقیقت میں یہ اچھی چیزیں نہیں ہیں, بری ہیں, اور خدا انسان کے سر آتا ہے ان چیزوں میں ملوث ہونے کی. اور پھر فیصلہ پر بنایا وَإِذْمُهُمَا أَكْبَرُ مِنْ نَفْعِهِمَا, ان دونوں عمل کا گناہ نفع کے مقابلے میں بہت بڑا ہوا. قرآن پاک کی آیت کریمہ کے نزول کے بعد اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے ایک بڑا طبقہ ایسا تھا کہ جس نے شراب سے اور جوئے سے دوری بنا لی. ان کی سمجھ میں بات آ گئی کہ خامخواہ سے رکھنے سے کوئی فائدہ نہیں, گناہ ہی ہوگا, بظاہر کوئی دفاع اگر دکھائی بھی دے رہا ہے تو گناہ کے مقابلے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, ہمیں تو گناہوں سے بچنا. لیکن ابھی بھی شراب اور جوئے کی کھلے لفظوں میں مناظرت کا حکم نازل نہیں ہوا, یہاں تک کہ
ایک مرتبہ واقعہ پیش آیا کہ کہیں پر دعوت تھی, وہاں لوگ جمع تھے, دعوت سے فارغ ہو کر شراب کے جام چلے, لوگ نشے میں آئے, پھر نماز کا وقت ہوا تو نماز کی تیاری ہونے لگی. جو صاحب نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے وہ بھی شراب پیے ہوئے تھے, شراب اس وقت تک حرام نہیں ہوئی, نشے کے اثرات تھے ان کے ذہن و دماغ پر. انہوں نے سورہ کافرون کی تلاوت کی تو اس میں الٹ سمٹ کر دیا, غلطی کر دی, معنی بدل گیا. اب جب یہ واقعہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آیا کہ شراب پی کر نماز پڑھائی اور پھر قرآن پاک کی آیت کو غلط پڑھا, تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے دل پر اس کا بڑا اثر ہوا اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے بھی اس کو بہت برا سمجھا کہ یہ ایسی چیز ہے کہ جس سے نماز کی خرابی پیدا ہو گئی. تو قرآن پاک کی ایک دوسری آیت نازل ہو, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. الله نے حکم نازل فرمایا کہ اے ایمان والوں, اے مسلمانوں, توجہ کے ساتھ سن لو, نشے کی حالت میں تمہیں نماز کے قریب بھی جانے کی اجازت نہیں ہے جب تک کہ تم یہ نہ سمجھ لو کہ تم کہہ کیا رہے ہو, بول کیا رہے ہو, کیونکہ نشے میں تو انسان کا دماغ چل جاتا ہے, اسے پتہ ہی نہیں رہتا کہ وہ کر کیا رہا ہے, کہہ کیا رہا ہے, بول کیا رہا ہے. تو اللہ نے شراب کے سلسلے میں ایک قدم آگے بڑھ کر پابندی لازم فرمائی اور کہا کہ نماز کے دوران شراب کا استعمال ممنوع ہوگا, شراب پی کر نماز میں مشغول ہونے کی اجازت نہیں دی جائے. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے دلوں میں شراب کی اور قباحت بیٹھ گئی کہ یہ تو بہت بری چیز ہے, اس نے تو نماز ہی کا راستہ روک دیا, اس لیے اس سے پیچھے چھوڑانا چاہیے. یہ تربیت کی جا رہی ہے کیونکہ پہلی مرتبہ اگر شراب حرام کر دی جاتی تو فوراً لوگ اس کو قبول نہ کرتے کیونکہ برسوں سے شراب ان کے سماج میں چلی آ رہی ہے. اب جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو بہت سے لوگوں نے پھر شراب سے دوری رکھی. اس کے بعد اللہ کے حکم سے تیسرا واقعہ پیش آیا. یہ واقعہ قیامتی کے موقع پر پیش آیا, بہت سے لوگ جمع تھے, کھانا وانا کھایا گیا, اس کے بعد شراب کے جام چلے اور جب لوگ نشے میں ہو گئے تو آپس میں لڑائی ہو گئی. اس لڑائی میں ایک صاحب نے اونٹ کا جوڑا دوسرے کے سر پر ایسا مارا کہ ان کا سر پھٹ گیا اور وہ زخمی ہو گئے, خون خون ہو گئے, لوگ وہاں ہو گئے. تو شور مچ گیا, پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تک اطلاع پہنچی کہ یہ سب شراب کی کارستانیاں ہیں جس نے ایک انسان کو زخمی کر. بس یہ واقعہ سبب بن گیا صاف لفظوں میں شراب کی حرمت کے نزول کا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تک جب یہ واقعہ پہنچا تو آپ نے اللہ سے دعا کی اور عرض کیا, اللہم بین لنا بیانا شافیا, کہ اللہ بہت ہو گیا, اب تو آپ شراب کے بارے میں کوئی واضح حکم نازل فرمائیں. لوگوں کے دل میں شراب کی قباحت و برائی تو آ گئی, ان کا ذہن ایسا بنا لیا گیا, ان کی تربیت ایسی کر دی گئی کہ اب انسانی سماج شراب کو اچھا نہیں سمجھتا ہے, اب تو آپ آخری حکم شراب کے بارے میں نازل فرمائیں. اس کے بعد باری تعالیٰ نے وہ آیت کریمہ نازل فرمائی جس میں شراب اور جوئے کی صریح حرمت کا حکم مذکور اور ارشاد ہوا, یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. اے ایمان والو, شراب ہو, جوا ہو, بت پرستی ہو,
یہ تیروں کے ذریعے قسمت نکالنا ہو، یہ سب کی سب چیزیں پلیدگی ہیں، گندگیاں ہیں، غلاظتیں ہیں اور شیطانی کام ہیں. اگر کامیابی چاہتے ہو تو ان سب چیزوں سے اپنے دامن کو پاک کر لو، اپنا پیچھا چھٹا لو اور ان برائیوں سے توبہ کرنے والے بن جاؤ. اس آیت کریمہ میں اللہ نے صاف لفظوں میں شراب اور جوئے کی حرمت کا حکم نازل فرمایا. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس حکم کو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سامنے بیان کر رکھا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا جذبہ اطاعت دیکھیے، فرمانبرداری کا جذبہ دیکھیے، قرآنی ہدایات پر عمل کرنے کا جذبہ دیکھیے. جس صحابی کو جس حال میں بھی اللہ کے کلام کی اس آیت کا اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی اس ہدایت کا علم ہوا، اس نے اسی وقت اپنے پاس موجود شراب کو ڈالی میں بہا دیا. یہاں تک کہ بعض لوگ شراب کا جام اپنے منہ کے قریب لے جا چکے تھے، اسی وقت ان کو اطلاع ملی ہے تو حرام ہو چکی ہے، تو انہوں نے منہ تک بھی شراب کے جام کو نہیں پہنچایا اور اس کو زمین کے اندر بہا دیا، نالی کے اندر بہا دیا. یہاں تک کہ بعض صحابہ جو تجارت کیا کرتے تھے شراب کی، وہ سال بھر اپنی پونجی کو اکٹھا کر کے دوسرے علاقے سے شراب خرید کر لایا کرتے تھے. اسی مقصد سے وہ سفر پر گئے تھے اور شراب انہوں نے خرید بھی نہیں تھی، لیکن جب اللہ کا یہ حکم نازل ہوا تو ساری کی ساری شراب انہوں نے ضائع کر دی. یہاں تک روایات میں آتا ہے کہ مدینہ منورہ کی سڑکوں پر، مدینہ منورہ کی گلیوں میں، مدینہ منورہ کی نالیوں میں کئی دن تک شراب کے سوا کوئی اور چیز دکھائی نہیں دی. کہا تو یہ ان کی بھٹی کے اندر پڑی ہوئی، اور کہا جب اللہ کا حکم نازل ہوا تو ہر شخص اس کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والا اور اپنے مالک کے حکم اطاعت و فرمانبرداری کرنے والا اور نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی ہدایات و تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا. یہ جذبہ اطاعت ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین. تو اب شراب حرام ہے اور شراب ایسا جرم ہے، شراب نوشی ایسا جرم ہے کہ جس کو نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے بہت سی برائیوں کی ماں قرار دیا ہے، جنم داتا ہے یا خبائش کے ام الخبائش کہا گیا شراب، اس لیے کہ ایک دو نہیں، پانچ دس نہیں، پچاسوں گنا انسان شراب نوشی کے ذریعے انجام دیتا ہے. اس لیے بہت سی برائیوں کی بنیاد اور جو شراب کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے قرار دیا. حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک روایت میں ارشاد فرمایا، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان، بعزتی و جلالی الا یشرب عبد جرعۃ من خمری الا سقیته صدیلا مثلها او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. اللہ پاک ارشاد فرمایا، میری عزت و جلال کی قسم، میرے بندوں میں سے جو ایک گھونٹ بھی شراب کی پیے گا میں جہنمیوں کے زخم سے رسنے والے پیپ سے اس کی پیاس پیاؤں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العزت و جلال ارشاد کر رہا ہے. روم پہ کھڑے ہو جاتے ہیں یہ سن کر. انسان منع نہیں کر سکتا کہ میں نہیں پی سکتی ہوں گا، اس لیے کہ پیاس اس کو اس شدت کی ہوگی کہ حلق میں کانٹے چبھ رہے ہوں گے اور کوئی نہ کوئی سیاد چیز اس کو چاہیے ہوگی اپنی پیاس بجھانے کے لیے. اللہ کے حکم سے پیاس بجھانے کے لیے یہ بہترین چیز اس کے سامنے پیش کی جائے گی، کیونکہ دنیا میں اس نے شراب نوشی کو اپنی عادت بنا رکھا ہو. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ جب اللہ نے چیز کو حرام قرار دے دیا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کے قریب جانے سے منع فرما دیا، تو ہماری جرات و ہمت ہی نہ ہونی چاہیے اس کی طرف دیکھنے کی اور اس کے قریب جانے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مسلمان
کرنے کی ذمہ داریوں کو دیا جاتا تھا. شراب نوشی کر کے نہ صرف یہ کہ وہ اللہ کے غضب و غصے کو دعوت دے رہے ہیں, اپنا دینی اور ایمانی اور اخروی نقصان کر رہے ہیں, دنیاوی اعتبار سے بھی وہ اپنے جسم کے لیے دشمن بن رہے ہیں. دسیوں طرح کی بیماریاں انسانی جسم کو لگ جاتی ہیں شراب نوشی کی وجہ سے. سماج میں اس انسان کا کوئی وقار نہیں رہتا جو شراب نوشی کا عادی بن جاتا ہے. اس کی زبان میں کوئی تاثیر نہیں رہتی, لوگوں میں اس کا کوئی وزن نہیں ہوتا. کتنے گھروں میں اختلافات اور خلیج پیدا ہو جاتی ہے شراب نوشی کا دیوالے کے عمل سے اور اس کی زبان سے ادا ہونے والے جملوں کی وجہ سے. پچاسوں نقصانات میں جو شراب نوشی کے نتیجے میں انسان کی زندگی میں آتے ہیں, لیکن اس کے باوجود جو عادی ہو جاتا ہے وہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا. اسے آپ دو وقت کھانا دے یا نہ دیں, لیکن شام کے وقت مقررہ مقدار میں شراب پینی چاہیے. اور اب شراب ہی کیا, اور دوسرے طریقوں سے نشہ کرنے کا مزاج بھی بنا ہوا. نوجوان نشہ کر رہے, انجیکشن کے ذریعے نشہ لیا جا رہا ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ملتی ہیں جن کو استعمال کیا جاتا ہے تو نشہ حاصل ہوتا ہے. گڑیا کھانے کے لوگ عادی ہیں, اس کو اپنی زبان کے نیچے دبائے رکھتے ہیں اور ایسا سرور ان کو محسوس ہوگا جیسے یہی پی ایم ہے اور بادشاہ. اب ان سے گگن ہو جاتے ہیں, دماغ ان کا کام نہیں کرتا اور سمجھتے یہ ہیں کہ ہم سے بڑا فنمند کوئی. یہ تو اللہ کی نعمت کی ناقدری ہے. جسمانی نے عقل دے کر آپ کو اشرف المخلوقات کرایا, ہم نشہ اور شراب کا استعمال کر کے اس عقل سے محروم ہو رہے ہیں, تو گویا کہ ہم اللہ کی نعمت کو اپنے پیروں کے لیے روڑ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے سماج کو اور سماج میں زندگی گزارنے والے ہر فرد کو اس لعنت سے, اس عذاب سے, اس جرم سے اور اس گناہ سے محفوظ کرتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شراب نوشی کا انجام حدیث پاک کا ذکر کرتا ہے. آپ نے فرمایا یمسک قوم من هذه الامه في اخر الزمان شربة وقناطیر, میری امت کی ایک جماعت آخری زمانے میں بندر و خنزیر کی شکل اختیار کر جائے گی, ان کے چہرے مست کر دیے جائیں گے نگاہ کے. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین یہ سن کر حیرت زدہ رہتے ہیں کہ یا رسول اللہ, آپ کی امت کے افراد ہوں گے اور اتنی سخت سزا کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا, کیا وہ اللہ کے ایک ہونے کی اور آپ کے رسول برحق ہونے کی گواہی نہیں دیں گے؟ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ اللہ کے ایک ہونے کی گواہی بھی دیں گے, مجھے رسول برحق بھی مانتے ہوں گے, نمازیں بھی پڑھ لیتے ہوں گے, روزے بھی رکھ لیتے ہوں گے, پھر بھی ان کو اس سزا کا سامنا کرنا پڑا. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا فما بالهم یا رسول اللہ, اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ کون سا وہ جرم ہوگا ان کی زندگی میں جس کا خمیازہ ان کو اس بدترین شکل میں بھگتنا ہے؟ تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا یتقلون المعازف والطینات والطحور ویشربون هذه الاشربہ وماتوا على لهوهم فَأَصْبَحُوا قِرَدَةً وَخَنَازِيرَ. آپ نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہوں گے جو مسلمانوں میں شمار کیے جاتے ہوں گے, اللہ کے ایک ہونے کی گواہی بھی دیتے ہوں گے, مجھے رسول برحق بھی مانتے ہوں گے, لیکن گانے سے, میوزک سے, سارنگی سے, طبلے سے, ڈول تاشے سے ان کا رشتہ بڑا گہرا ہوگا, اسی میں ان کا دل لگا رہتا ہو. وہ یشربون هذه الاشربة, اور شراب تو ان کے منہ کو لگی ہوئی ہو, وباتوا على لهوهم, ان کی راتیں اسی طرح کے خرافات میں گزرتی ہوں گی. ایک دن یہ صبح اس حال میں کریں گے
دین کا چہرہ انسانی شکل سے بدل کر بندر یا خنزیر کی شکل اختیار کر چکا ہو. اللہ ہم سب کی حفاظت کر. یہ اشاعت کسی عام احساس کہنے کی ہوتی ہے, یہ اللہ کے اس حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, جن کی سچائی کے بارے میں ہمارا ایسا یقین ہے کہ آسمان و زمین اپنی جگہ سے ہٹ سکتے ہیں, لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی میں کوئی تفلق نہیں ہے. اب اپنے حالات پر نگاہ ڈالیں, اپنے سماج کی صورتحال کا جائزہ لیں. جن برائیوں کو گنایا ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیا خوشی کے مواقع پر وہ برائیاں ہمارے سماج کا, ہماری پارٹیوں کا, ہمارے پروگراموں کا حصہ نہیں بنتی؟ کون سا ایسا جرم ہے اس میں سے جو آج ہمارے سماج اور معاشرے میں عام ہے؟ مسلمانوں کی کتنی شادیوں کی تقریبات اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ شراب کے جام لٹا نہیں دیے جاتے. اس طرح کے واقعات کثرت کے ساتھ سننے کو ملتے ہیں کہ فلا گھر میں شادی ہونے والی ہے, ایک دو دن پہلے سے وہاں شرابیں چل رہی ہیں, گھر والے نوجوان بھی شراب کا استعمال کر رہے ہیں, آنے والے مہمانوں کو بھی شراب پلائی جا رہی ہے, اور اسی کے اندر اللہ کے غیظ و غضب اور غصے کو دعوت دینے کا کام کیا جا رہا ہے. اللہ جب گرفت کرنے پر آتے ہیں, پکڑنے پر آتے ہیں, سزا دینے پر آتے ہیں, تو دیری نہیں لگتی, پتہ نہیں لگتا, اور اللہ کے فیصلے کو کوئی بدل نہیں سکتا. جب تک بھیڑ ملی ہوئی ہے, ملی ہوئی ہے, کب اللہ کی طرف سے پکڑا جائے کچھ نہیں کہا جا سکتا. ہر وقت انسان کو ڈرتے ہوئے رہنا چاہیے اور ہر اس عمل سے بچنا چاہیے جو اللہ کی گرفت کا اور اس کے عذاب کا سبب اور ذریعہ ہے. جو مسلمان شراب کی حرمت کے سلسلے میں, شراب کی شناخت و قباحت کے سلسلے میں, نشے کی برائی کے سلسلے میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ فرامین سن لے گا, تو وہ کبھی اس برائی کی طرف جانے کی ہمت نہیں کرے گا, کبھی اس کے دل میں خیال نہیں آئے گا. لیکن اگر ایمان کی رمق بھی دل کے اندر باقی نہ ہو, تو پھر تو انسان کا دل پتھر بن جاتا ہے. آپ کچھ بھی اسے کہتے رہیے, وہ نہ سننے کو تیار ہوتا ہے نہ سمجھنے کو تیار ہوتا ہے. اللہ ہمارے سماج کو شراب اور نشے کی لت سے محفوظ کرتا ہے. دوسری چیز جس کا سوال پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا گیا, وہ ہے جوا. یسألونک عن الخمر والمیسر, لوگ آپ سے شراب کے بارے میں بھی پوچھتے ہیں, جوئے کے بارے میں بھی پوچھتے ہیں. جیسے شراب حرام ہے, ایسے ہی جوا بھی حرام ہے. جوا حرام اس لیے کہ اس میں دوسرے کا مال کسی اور کے قبضے میں چلا جاتا ہے, جس کا مال ہوتا ہے وہ بیچارہ ہاتھ بنتا رہ جاتا ہے, اور دوسرا اپنی تجوری اور کے چلا جاتا ہے. پہلے سے کوئی معاملہ طے نہیں ہوتا, بس ایسے ہی سٹے بازی ہوتی ہے, شرطیں باندھی جاتی ہیں, اور اس کے نتیجے میں ایک دوسرے کے سارے مال کے اوپر قابض ہو جاتا ہے. اور اس جوئے کے نتیجے میں, سٹے کے نتیجے میں آپس میں دشمنیاں پیدا ہو, ایک دوسرے کے خلاف انسان مہاج بناتا ہے, قتل و قتال کی بھی نوبت آتی ہے, مار دھاڑ کی بھی نوبت آتی ہے. کسی کی اگر لاٹھی کھل جاتی ہے تو وہ لال و لال ہو جاتا, اور کسی کا نمبر اگر نہیں نکلتا تو وہ کنگال ہو جاتا. کوئی عرش پہ پہنچ جاتا ہے, کوئی فرش پہ پہنچ جاتا ہے, اور پھر جو لال و لال ہوتا ہے تو اس کو اسی پر تلاش نہیں ہوتی, پھر وہ اس سے اور آگے نکلنے کی کوشش کرتا ہے, اور جو کمزور ہو جاتا ہے وہ سودی قرضوں میں اور کر جاتا ہے. اس لیے کہ اپنے بچے چلانے کے لیے اسے پھر قرض لینا پڑتا ہے, پھر وہ شیطان اس کے دماغ میں بات ڈالتا ہے کہ اب تو کمزور ہو گیا, اب دوسری لاٹھی میں حصہ لے لے, اب میرا نام نکل جائے گا تو سارے نقصان کی تلافی ہو جائے گی. دوبارہ پھر وہ ڈالا ہوتا ہے, تو جتنا قرضہ پہلے ہوا تھا اس مرتبہ
شکر ادا کرنا ہوگا. کتنے لوگ ایسے ہیں جو اسی جوئے اور سٹے کی لت میں مبتلا ہونے کی وجہ سے خودکشی کر دیتے ہیں, اپنی جان کو ختم کر دیتے ہیں, اس لیے کہ صورتحال ان کی ایسی بن جاتی ہے کہ وہ سماج میں جی نہیں سکتے, لوگوں کو نہیں دکھا سکتے, سروچا کر کے چل ہی نہیں سکتے. تو ان کو اپنی زندگی کے مقابلے میں موت پسندیدہ ہوتی اور دنیا کو چھوڑنا وہ گوارا کرنا کتنی بری چیز ہے. لیکن اس کے باوجود جس طرح انسان شراب کا بندی بن کر زندگی گزارتا ہے, اسی طرح جس کو جوئے سٹے کی لت لگی ہوئی ہے وہ اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. اور اگر آپ کسی جواری اور سٹے باز کو سمجھائیں گے تو وہ الٹا آپ کو سمجھانے چاہیے. یہ تو ہمارا بزنس ہے, تو ہمارا کاروبار ہے, جو ہمارے کاروبار میں کاروبار ہے ہم اپنی مرضی کے مالک ہیں, چاہے جیسے کاروبار کریں. اللہ نے ہمیں مومنوں کو سمران کرایا ہے, ہمیں دائرے میں رہ کر زندگی گزارنی ہوگی. جو حلال چیزیں ہیں انہیں کو اختیار کرنا ہوگا, حرام چیز کو اگر اختیار کریں گے تو دنیاوی اعتبار سے بھی نقصان ہوگا اور اخروی اعتبار سے بھی نقصان ہوگا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس انسان نے جوا پہنا سٹے بازی کی, گویا اس نے اپنا ہاتھ خنزیر کے گوشت اور خون میں جھبو دیا. اتنی سخت بات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. اور ایک اور روایت ہے, پیغمبر علیہ السلام وسلام فرماتے ہیں کہ جو شخص جوا کہتا ہے سٹے بازی کرتا ہے اور پھر نماز پڑھنے دیا جاتا ہے تو اس کی مثال اس شخص کی طرح ہے جو پیپ اور خنزیر کے خون سے وضو کر کے نماز پڑھے. ایسے الفاظ عام طور پر پیغمبر علیہ السلام وسلام استعمال نہیں فرماتے, لیکن یہاں آپ نے استعمال فرمائے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ کتنی بری چیز. اگر پیغمبر علیہ السلام کی زبان مبارک سے اتنے سخت الفاظ سننے کے بعد بھی مسلمان اس برائی سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تو پھر اس کو اپنے ایمان کو جانچنا چاہیے کہ ایمان کی کوئی رمق اس کے دل کے اندر ہے. اب واقع کر لیں گے لیکن جو ہے وہ سٹے کے ذریعے اپنی تجوری کو اور جیب کو گرم کرنے کا کام نہیں کریں گے. یہ ایک مومن کی شان ہونا چاہیے, مومن کی شان ہونی چاہیے اور اس کی زندگی کی علامت و نشانی اور وظیفہ ہونا چاہیے. بھائی کہ اس لحاظ سے بھی ہماری اور ہمارے پورے سماج کی حفاظت کر دو باتیں اور بیان کرنائی گئی آیت قرآن میں, یا ایھا الذین آمنوا الفقر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. شراب اور جوع, اس کے بعد بت پرستی. بت پرستی کے حرمت تو آپ کو معلوم ہی ہے, اب آپ اندازہ لگائیے بت پرستی کے ساتھ اللہ نے شراب اور جوئے کا ذکر فرمایا. یہ بتایا کہ جس طرح بت پرستی جرم ہے اسی طرح شراب نوشی اور جوا اور سٹے بازی بھی. اور چوتھی چیز ہے اسلام. جاہلیت کے زمانے میں اور ابتدائی اسلام میں یہ طریقہ تھا کہ لوگ تیر رکھا کرتے تھے کسی ٹوکرے میں, ایک تیر پر ہاں لکھا رہتا تھا, ایک تیر پہ نہیں لکھا رہتا تھا, اور ایک تیر ایسا ہوتا تھا جس میں کچھ نہیں لکھا ہوتا تھا. ایسے بہت سے تیر ٹوکرے میں جمع رہتے تھے. یہ نجومی ہوتے تھے, کاہن ہوتے تھے جو ستارے دیکھ کے مستقبل کی باتیں بتایا کرتے تھے, ان کے ٹوکروں میں یہ تیر رہا کرتے تھے. اب کسی آدمی کو کہیں سفر پر جانا ہوتا تھا, کوئی کاروبار شروع کرنا ہوتا تھا, کہیں شادی کرنی ہوتی تھی, یہ زندگی میں کوئی اور اہم کام کرنا ہوتا تھا, تو ایسے آدمی کے پاس جاتا تھا جس کے پاس تیر رکھتے رہتے تھے. اس سے کہتا تھا کہ بھائی بتاؤ میرا یہ ارادہ ہے, میرے لیے یہ کام صحیح رہے گا نہیں رہے گا. تو کچھ وہ اندر مندر پڑھتا ٹوکری میں ہاتھ ڈالتا تھا اور تیر نکالتا تھا. اگر اس تیر پر ہاں لکھا ہوا آتا تھا تو
تو اس سے کہہ دیا جاتا تھا کہ ہاں بھائی تیرا کام بن جائے گا، تو شروع کر دیا، چلا جا سفر پہ، جب کے کاروبار تجھے پایا تھا، اور اگر وہ تیر نکلا جس میں نہیں لکھا ہوتا تھا تو وہ اسے ڈرا دیا کرتا تھا کہ بھائی سوچئے بھی مت اس کام کے بارے میں، میری قسمت خراب ہے، نہیں لکھا ہوا آ رہا۔ اب یہ عقیدے کی کمزوری ہی تو ہے، تیر میں لکھے ہوئے ہاں نہیں سے کام کے بندے بگڑنے کا کیا کام ہو، بنانے اور بگاڑنے والے ذات تو اللہ کی ہے، اس سے نہ ہو خیر، اس سے طلب کرو، اس کے بعد اقدام کرو اور فیصلہ کرو۔ اگر تیر ایسا نکلتا تھا جس میں کچھ لکھا نہیں ہوتا تھا تو سمجھا جاتا تھا کہ ہاں گھر کو تو بھی ٹھیک ہے، گھر کو بھی ٹھیک ہے، تو یہ لوگوں کا عقیدہ بنا ہوا تھا، یہ عقیدہ توحید کے بالکل خلاف ہے۔ اللہ پاک نے اس کی بھی فرقت کو لازم بنوایا، جس طرح شراب نوشی، جوا بازی اور بت پرستی حرام ہے، ممنوع ہے، ناجائز ہے، اسی طرح تیروں سے قسمت کا پتہ لگانا یہ بھی ناجائز اور حرام ہے، اس سب کی سب چیزیں اللہ کے مقدر قدرت پھر کرنا ہے۔ فَاجْتَنِبُوهُ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، کامیابی چاہتے ہو تو ان سب چیزوں سے بچ جاؤ، اور اخیر میں ان چیزوں کی جو خرابیاں سماج میں ظاہر ہوتی ہیں اس کا بھی تذکرہ ہے۔ إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون۔ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ شیطان یہ چاہتا ہے کہ وہ تمہارے درمیان عداوت و دشمنی کے بیچ ہو دے، عداوت و دشمنی کے بیچ شراب کے ذریعے اور جوئے کے ذریعے، یہ دو کام کیے جائیں گے تو عداوتیں بھی پیدا ہوں گی، دشمنیاں بھی قائم ہوں گی اور دوریاں بھی لوگوں کے درمیان آئیں گی۔ وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور شیطان تمہیں اللہ کے ذکر سے اور نماز سے بھی روکنا چاہتا ہے۔ فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، کیا تم راس نہیں آؤ گے، رکو نہیں دیں گے؟ سوال یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے پوچھا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس طرح کی تمام برائیوں سے محفوظ فرمائے، اور ہمارے سماج کو بھی باری تعالیٰ ایسی عادتوں سے محفوظ کر کے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahab channel.